बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हेलो एवरीवन, वेलकम टू लर्निंग इंग्लिश विद कुर्बान नासर। आज हम आर्टिकल के बारे में पढ़ेंगे। व्हाट इज़ आर्टिकल? आर्टिकल कौन कौन से हैं? अगर हम देखें तो आर्टिकल कौन से हैं? एन, अ और दी। आर्टिकल इस्तेमाल कहाँ पे होते हैं? आर्टिकल जो हैं वो नाउन से पहले इस्तेमाल होते हैं। किससे पहले? नाउन से पहले। नाउन क्या चीज़ है? नाउन नेम ऑफ प्लेस, पर्सन और थिंग। इनसे पहले हम आर्टिकल इस्तेमाल करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि एन आर्टिकल जो है ना, आर्टिकल कौन कौन से हैं? एन, अ और दी। एन को हम कहाँ पे यूज़ करेंगे? हमने पढ़ा था इंग्लिश के अल्फ़ाबेट्स कितने हैं? 26, जिसमें 5 जो हैं वो वावल आर्टिकल हैं, वावल अल्फ़ाबेट हैं, और 21 क्या हैं? वो हमारे कंसोनेंट हैं। एक वावल हरूफ हैं, अल्फ़ाबेट हैं, और कुछ जो हैं 21 के हैं वो कंसोनेंट हैं। जो वावल हरूफ हैं और वावल साउंड हैं, इसमें थोड़ा आप फ़र्क समझेंगे। वावल हरूफ कौन से हैं? अल्फ़ाबेट कौन से हैं? ए, ई, आई, ओ, यू। लेकिन जब ये किसी भी नाउन से पहले आते हैं तो लाजमी नहीं है कि ये वावल साउंड भी निकालें। वावल साउंड वो होगी जो ये वाली साउंड, ए, ई, आई, ओ, यू। जब ये साउंड किसी भी नाउन से पहले, जब हम नाउन प्रोनाउंस करेंगे तो उसकी जो साउंड निकलेगी, अगर वो वावल साउंड आ रही है तो हम उससे पहले हम एन लगाएंगे। वावल साउंड को आपने याद रखें, वावल हरूफ को नहीं आपने याद रखें, वावल साउंड को। जब भी किसी नाउन को हम प्रोनाउंस करें उससे पहले जो शुरू की साउंड आएगी, वो अगर वॉल आ रही है तो हम एन का इस्तेमाल करेंगे। जैसे एन एप्पल। एप्पल, एप्पल किसकी साउंड दे रहा है? अ साउंड दे रहा है। एन एप्पल, तो ये इससे पहले हम क्या लगाएंगे? एन। इस तरह एलिफेंट। एलिफेंट किसकी आवाज़ साउंड दे रहा है? ए वॉल साउंड, ए एलिफेंट, तो इससे पहले हम क्या लेंगे? एन एलिफेंट। इस तरह हॉनेस्ट। ये देखें इसमें जो है ना, ये क्या है? हॉनेस्ट क्या है? एच जो है ना, इसको हम अगर पढ़ें तो हॉनेस्ट बनता है, लेकिन एच में क्या, इसमें क्या है? ऑनेस्ट में ये साइलेंट है, ये नहीं हमें साउंड। हॉनेस्ट जो है ना, ये क्या है? कंसोनेंट है, लेकिन ये साउंड हमें कंसोनेंट की नहीं इधर दे रहा है। ऑनेस्ट हम कैसे पढ़ते हैं इसको? ऑनेस्ट। तो ये साउंड को आपने देखते हैं, साउंड इसमें आ गई वॉल साउंड, तो इससे पहले हम क्या लगाएंगे? एन। साउंड पे आपने ध्यान देना कि साउंड जिधर वॉल आएगी उधर आप एन लगाएंगे। इस तरह एच इसमें साइलेंट थे तो क्या बना? ऑनेस्ट, तो इधर क्या लग गया हमारा? एन ऑनेस्ट। इस तरह एन अम्ब्रेला। अम्ब्रेला, अम्ब्रेला के यू किसकी साउंड दे रहा है? अ। अम्ब्रेला, अ साउंड दे रहा है, वॉल साउंड दे रहा है, तो ये इस तरह क्या लग गया हमारा? एन अम्ब्रेला। इस तरह अगर होता है तो यूनाइटेड स्टेट, यूनाइटेड होता तो यूनाइटेड से पहले हम क्या लगाते? यूनाइटेड स्टेट से पहले हम क्या लगाएंगे? यूनिवर्सिटी। यूनिवर्सिटी से हम पहले एन नहीं लगा सकते। क्यों नहीं हम यूनिवर्सिटी से पहले एन लगा सकते? क्योंकि यू जो है ना, यूनिवर्सिटी का यू किसकी साउंड दे रहा है? ये हमें कॉन्सोनेंट साउंड दे रहा है, उधर हम एन नहीं लगाएंगे क्योंकि यू। इसी तरह यूरोपियन, यूरोपियन, तो ये किससे शुरू हो रहा है? EUROPEN, यूरोपियन। तो इधर भी हम यूरोपियन से पहले हम क्या लगाएंगे? एन हम इस्तेमाल नहीं करें। हालांकि देखो ई और यू दोनों आ रहे हैं उससे पहले, लेकिन हम एन साउंड नहीं लगाएंगे। इससे पहले भी बस हम ए लगाएंगे, ए यूरोपियन लगाएंगे। ये एक चीज़ याद रखने वाली। वावल साउंड आपने ध्यान देना है, वावल साउंड के बारे में। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल हमारा क्या है? ए। ए जो है ना, वो किन से पहले हम इस्तेमाल करेंगे? जनरल चीज़ें जो हैं, जनरल नाउन जो है, उससे पहले हम आ इस्तेमाल करेंगे। जैसे अ बुक, मतलब कोई भी बुक जो है ना, उसके बारे में, जनरल बुक है कोई, उसके बारे में आप जब इस्तेमाल करेंगे आर्टिकल, तो क्या है? वो ए इस्तेमाल करेंगे। जैसे आई वुड लाइक अ कुकी, मतलब आप दुकान पे गए हैं, कुकी पड़ी हुई हैं बहुत सारी, तो आप कहेंगे प्लीज़ गिव मी अ कुकी, मुझे कुकी पसंद है, तो वो आपको एक कुकी उठा के दे देगा। इसी तरह कंसोनेंट साउंड जिधर आएगी उधर भी हम आ इस्तेमाल करेंगे। जैसे आ शिप, आ शीप, ए हाउस, मतलब जहाँ पे कंसोनेंट साउंड आएगी तो उधर भी हम आ इस्तेमाल करेंगे। इसी तरह जब आप दो बंदे आपस में बात कर रहे हैं, तो बात करते हुए कोई एक नया टॉपिक आपके पास आता है जिसके बारे में आप पहली बार फर्स्ट टाइम बात कर रहे हैं, तो उस पर भी आप
اے کا استعمال کر دیں. اے جو ہے نا وہ آرٹیکل استعمال کر دیں. جیسے بیوٹیفل ٹری, ایک خوبصورت درخت. تو یہ ہمارا فرسٹ ٹائم ہم نے گفتگو میں استعمال کیا ہے, تو یہ ہمارا کیا آ گیا, اے آ گیا. اسی طرح دس از اے بریلینٹ بک, مطلب ایک بک ہے جس کے بارے میں ہم دو دوست گفتگو کر رہے ہیں, تو اس کے بارے میں فرسٹ ٹائم بات کریں گے تو وہ کیا آ گیا, آ استعمال کریں گے. اس طرح ہم دی کو کدھر استعمال کریں گے, دی جو دی جو ہے نا اسپیسیفک, کوئی بھی چیز جب اسپیشل ہو جاتی ہے تو اس کو ہم پہلے ہم کیا لگائیں گے, کون سا آرٹیکل لگائیں گے, دی. یا کوئی ہم دکان پہ جاتے ہیں, ہم نے شوز خریدے ہیں, شوز کی دکان پہ آپ گئے ہیں, تو آپ یہ تو نہیں کہیں گے یار وہ پیئر آف شوز مجھے دے دو, نہیں, آپ سلیکٹ کریں گے, اس میں چوز کریں گے. اس طرح عورتیں جب بازار میں جاتی ہیں تو وہ کیا کرتی ہیں, شرٹ خریدنی ہے تو وہ ساری شرٹیں دیکھتی ہیں, پھر ان میں سے ایک چوز کرتی ہیں, تو اس کے ساتھ ہم وہ جو چوز کی ہے شرٹ, اس کے ساتھ ہم کیا لگائیں گے, دا شرٹ, مطلب وہ اسپیسیفک شرٹ ہوگی ہماری. تو اس سے پہلے ہم کیا لگائیں گے, دا. جیسے میں نے یہ ایگزامپل دی ہے, آئی فیل اوور دا چیئر اگین, مطلب میں آپ ایک ٹیچر ہوں, کلاس میں پڑھاتا ہوں, ایک چیئر ادھر پڑی ہوئی ہے, وہ ایک میرے لیے نون چیئر ہے جو ہم نے اسپیشل ٹیچر کے لیے اسکول نے سلیکٹ کی ہوتی ہے, تو اس سے پہلے ہم کیا لگائیں گے, دا. اسی طرح سیکنڈ ٹائم جب ہم ایک نون کو استعمال کرنے میں اپنی گفتگو کے دوران, اپنی کنورسیشن کے دوران, جب ایک ہی ورڈ کو ہم, ایک ہی نون کو ہم دو بار استعمال کریں گے, جب فرسٹ ٹائم استعمال کریں گے تو اس سے پہلے ہم آرٹیکل انڈیفینٹ, آرٹیکل اے یا این لگائیں گے. لیکن جب وہی نون ہم دوبارہ استعمال کریں گے تو اس سے پہلے ہم دا استعمال کریں, ڈیفینٹ آرٹیکل استعمال کریں گے. جیسے یہ ایگزامپل ہے, آئی ایٹ اے پیئر, میں ایک پیئر کھاتا ہوں. دا پیئر واز سویٹ, مطلب وہ پیئر کیا ہے, بہت میٹھی ہے, میٹھی تھی. تو مطلب ابھی دا ادھر کیوں استعمال کیا, کیونکہ پہلے میں نے وہ کھائی ہے, ابھی سیکنڈ ٹائم جب یہ پیئر کا استعمال کیا ہے تو وہ کیا ہو گیا, وہ اسپیشل ہوگی, وہ خاص پیئر تھی جو میں نے بہت میٹھی لگی. اس طرح جب دو بندے جب آپس میں بات کرتے ہیں, دونوں کسی نون چیز کے بارے میں بات کرتے ہیں, اسپیکر اور لسنر, مطلب دونوں اس چیز کو جانتے ہیں کہ یار وہ چیز ایسی نون چیز ہے جس کے بارے میں وہ بات کر رہے ہیں, تو اس نون کے بارے میں بھی ہم دا کا استعمال کریں گے. مثلا میں اور میرا دوست, ہم دونوں ایک اسکول میں پڑھاتے ہیں, تو میں آج جو ہے نا اپنی کلاس میں بک بھول آیا, تو میں اس کے بتاؤں گا, اپنے دوست کو بتا دوں گا, میں جو ہے نا وہ پڑھا رہا تھا, آئی ہیو فارگٹن دا بک ان مائی کلاس, مطلب میں اس کلاس کی بات کر رہا ہوں جس کے بارے میں ہم دونوں جانتے ہیں, ہم پڑھاتے ہیں اس کے بارے میں. تو اس وقت بھی ہم کیا استعمال کریں, کون سا آرٹیکل استعمال کریں گے, وہ بھی ہمارا دا استعمال, ڈیفینٹ آرٹیکل ہم استعمال کریں گے. اس طرح کنٹریز کے نیم ہیں, کنٹریز کے نیم اگر دیکھیں تو جیسے پاکستان ہے, پاکستان سے پہلے ہم دا استعمال نہیں کریں گے. اسی طرح چائنا ہے, چائنا کے سامنے چائنا نیم کنٹری آف نیم ہے, تو اس سے پہلے بھی ہم دا استعمال نہیں کریں گے. اس طرح کینیڈا ہے, کینیڈا سے پہلے بھی ہم دا استعمال نہیں کریں. یو ایس اے ایک ایسا کنٹریز ہے, ایسا کنٹریز کا مطلب اگر آپ نام کوئی دیتے ہیں, یونائٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ, یہ کیا ہے, اسٹیٹس کا مجموعہ ہے, جو بھی مطلب ہے کسی اسٹیٹس کا مجموعہ ہوگا اس سے پہلے ہم دا استعمال کریں. یہ ایک ایکسیپشن ہے, مطلب جب کسی چیز آئی لینڈ کا یا کسی اسٹیٹس کا مجموعہ ہوگا اس سے پہلے ہم دا لگائیں گے. اس طرح اگر میں اپنی آج کی پریزنٹیشن کو سم اپ کروں تو ہم کہیں گے کہ آرٹیکل کتنے ہیں, 3 ہیں, این, آ اور دی. این ہم کس سے پہلے استعمال کریں گے, وال ساؤنڈ. وال ساؤنڈ کو آپ نے یاد رکھنا ہے, جب بھی کسی لفظ کے سامنے کسی بھی ناؤن کی ساؤنڈ وال ساؤنڈ نکلے اسٹارٹنگ, تو اس سے پہلے ہم این لگائیں گے. اس طرح اے جو ہے, جو جنرل کوئی چیز, جنرل ناؤن کے بارے میں, جنرل چیزوں کے بارے میں ہم بات کریں گے تو اس کے پہلے ہم اے لگائیں گے. کنسوننٹ ساؤنڈ کسی بھی ناؤن کی آ رہی ہے تو اس سے پہلے ہم اے لگائیں گے. جب ہم فرسٹ ٹائم کسی چیز کے بارے میں, کسی ناؤن کے بارے میں بات کریں گے تو اس سے پہلے ہم اے لگائیں گے. اس طرح دی جو اسپیسیفک چیزیں ہیں ان کے ساتھ لگائیں گے, یا آپ سلیکٹ کرتے ہیں کوئی چیزیں اس کے ساتھ ہم لگائیں گے. سیکنڈ ٹائم کوئی چیز آپ اپنی گفتگو کے درمیان استعمال کرتے ہیں, کسی بھی ناؤن کے بارے میں سیکنڈ ٹائم بات کرتے ہیں, تو اس سے پہلے سیکنڈ ٹائم کے ناؤن جو ہم بات کریں گے اس سے پہلے ہم دی لگائیں گے. جب بھی اسپیکر اور لسنر کسی چیز کے نون چیز کے بارے میں بات کریں گے تو دی لگائیں گے. اس طرح کنٹریز جو ہیں ان کے بارے میں ایکسیپشن ہے کہ جو کنٹریز کسی اسٹیٹس کا مجموعہ ہے, کسی آئی لینڈ کا مجموعہ ہے, جیسے دا فن لینڈ, دا یو ایس اے, تو ان کے سامنے ہم دی لگائیں گے, اور باقی جتنے بھی کنٹریز ہیں ان سے پہلے ہم آ لگائیں گے.
اسی کی مطلب آرٹیکل کی دو قسمیں ہیں، ٹو ٹائپس ہیں اس کی.